नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लाइफ इज़ ब्यूटीफुल चैनल में आप तमाम लोगों को खुश आमदीद। व्यूवर्स, आज मैं जिस खूबसूरत टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ, यकम मुहर्रमुल हराम, नए साल का पहला दिन और हज़रत उमर फ़ारूक सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का योम शहादत, इसके बारे में मैं आपको कुछ हक़ाइक़ और कुछ अहम बातें बताऊँगा। तो चलिए बिना टाइम ज़ाया किए अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। जी व्यूवर्स, तो बढ़ते हैं अपने टॉपिक की जानिब। 27 ज़िलहज्जा 23 हिजरी बरोज़ बुध सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सुबह नमाज फ़जर की मस्जिद नबवी में इमामत का फ़रीज़ा सरअंजाम दे रहे थे। इसी दौरान सफ़ में अबू लोलो फ़िरोज़ नामी मजूसी भी मौजूद था, जो कि सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कत्ल करने के इरादे से आया था। इमामत के दौरान उसने सफ़ से निकलकर जहर आलूद खंजर से सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर 3 वार किए। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु शदीद ज़ख्मी की हालत में ज़मीन पर गिर पड़े। उसी दौरान वो बदबख्त कातिल अबू लोलो मजूसी मस्जिद नबवी से भागते भागते उसने 13 मुसलमानों को ज़ख्मी किया, जिस दौरान 7 मुसलमान जामे शहादत नोश कर गए। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बेहोशी की हालत में घर लाया गया। जब आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को होश आया तो आपको बताया गया कि एक मजूसी ने आप पर हमला किया है। तो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया कि हमलावर कोई मुसलमानों में से नहीं था। इसी दौरान आपका बेटा अब्दुल्ला आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का सर मुबारक अपनी गोद में रखकर बैठ गए। तो आपने उन्हें फरमाया कि ए अब्दुल्ला, मेरा सर अपनी गोद से हटाकर ज़मीन पर रख दो ताकि अल्लाह तबारिक व तआला मेरे साथ रहम व करम का मामला फरमाए। 3 दिन कर्ब और दर्द में गुजरने के बाद आप ज़ख्मों की ताब ना लाते हुए जामे शहादत नोश फरमा गए। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जब विसाल से कबल आपने अपने बेटे अब्दुल्ला को वसीयत फरमाई थी कि जब मेरा इंतकाल का वक़्त करीब हो तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के पास जाना और उनसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलू में दफन करने की इजाज़त तलब करना। तो आपके बेटे अब्दुल्ला ने आपकी वसीयत पर अमल पैरा होकर हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की बारगाह में ये अर्ज़ की कि मेरे बाबा जान ने ये वसीयत फरमाई थी। तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने उन्हें फरमाया कि वो जगह जहाँ आपके बाबा दफन होना चाहते थे वो मैंने अपने लिए मखसूस कर रखी थी, लेकिन चूँकि अल्लाह ताला को शायद यही मंजूर है, इसीलिए मस्जिद का जहाँ पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक है वहाँ का दरवाज़ा खोल दिया गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाज़त तलब की गई। तो वहाँ गायबाना आवाज़ आई कि उमर को ले आओ। तो इसी दौरान हज़रत अली करमुल्लाह वजहू रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत उस्मान इब्न अफ़ान उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु
حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو قبر میں اتارا، اور حضرت صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کی نماز جنازہ پڑھائی۔ ایک واقعہ آپ لوگوں کی گوشے گزار کرتا چلوں کہ خلافت حضرت عمر فاروق سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں ایک دور دراز سے ایک چرواہا گڈریا دور دراز کے جنگلوں سے بھاگتا ہوا مدینہ شریف پہنچتا ہے اور وہاں پر آ کر چیخو پکار کرتا ہے اور لوگوں کو مخاطب کر کے کہتا ہے کہ لوگوں، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا ہے۔ لوگ بڑی حیرانگی سے تجسس سے اس سے پوچھتے ہیں کہ تم تو مدینے سے کوسوں میل دور جنگل میں رہتے ہو، تو تمہیں اس بات کی اطلاع کس نے دی؟ اس واقعے کے بارے میں تمہیں کیسے علم ہوا؟ تو وہ چرواہے نے کہا کہ جب تک سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندہ تھے، جنگل میں میری بھیڑ بکریاں بے خوف اور خطر جہاں ان کا دل چاہتا تھا وہ چلی جاتی تھیں اور کھاتی پیتی اور چرتی تھیں، اور ان کی طرف کبھی کسی درندے نے کبھی آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا۔ چونکہ آج میری ایک بھیڑ کا بچہ ایک بھیڑیا اٹھا کر لے گیا ہے، میں نے بھیڑیے کی اس جرأت مندانہ حرکت سے یہ اندازہ لگایا ہے کہ آج سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دنیا میں نہیں ہیں۔ تو ویورز، سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں بھی کچھ بہت اہم اقدامات کیے گئے تھے، میں ان پہ بھی آپ کو روشنی ڈالتا ہوں اور آپ کو بتاتا ہوں کہ وہ کیا اقدامات کیے گئے تھے جو کہ آج کے دور میں بھی وہ چلے آ رہے ہیں۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت تقریباً 10.5 سال تک رہا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی حیات مبارکہ میں بھی ارشاد فرمایا تھا کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا۔ 22 لاکھ مربع میل دور تک اسلام کا جھنڈا گارنے والے دلیر جرأت مندانہ شخصیت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں کچھ اہم اقدامات عطا فرمائے تھے، کیے تھے اس وقت، جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ اس وقت انہوں نے مدینہ میں اسلامی ریاست میں مکمل عدالتی نظام نافذ کیا تھا، جو کہ آج بھی چلا آ رہا ہے۔ پولیس کا محکمہ بطور لوگوں کی حفاظت قائم کیا، جو کہ آج بھی چلا آ رہا ہے۔ اسلامی مرکز میں اہم جگہوں پر فوجی چھاؤنیاں قائم کی گئیں، جہاں ہر وقت تازہ دم سپاہی اور گھوڑے ہر وقت تیار رہتے تھے، اور باقاعدہ فوجیوں کی تنخواہ مقرر کی گئی، جو کہ آج بھی چلی آ رہی ہے، اور شرعی مسائل کا قانون نافذ کیا گیا۔ فجر کی نماز میں الصلاۃ خیر من النوم کا الفاظ کا اضافہ حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں کیا گیا۔ یہ 4 یا 5 باتیں ایسی ویورز سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دور خلافت میں بہت اہمیت کی حامل ہیں یہ، اور وہ آج تک چلی آ رہی ہیں، جو میں نے آپ کو عرض کی ہیں۔ تو اسی کے ساتھ ویورز میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ میری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کر دیا کریں۔ کمنٹ سیشن میں اگر آپ کوئی کویشچن پوچھنا چاہتے ہیں ویڈیو سے متعلق یا کسی اور چیز کے بارے میں آپ کویشچن پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ میرے سے پوچھ سکتے ہیں۔ آئی ول ہوپ کہ میں آپ کی رپلائی کروں گا، آپ کو جواب دوں گا انشاءاللہ تعالیٰ، میں پوری کوشش کروں گا۔ اگر آپ کسی ٹاپک کے بارے میں مجھ سے کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں تو آپ ٹاپک کے بارے میں بھی پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ میری پوری کوشش ہوگی کہ آپ کو اس کے بارے میں بھی میں ٹھیک طرح سے آگاہی دے سکوں۔ تو ویڈیو کو پسند آئی ہو تو ویڈیو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیجیے گا تاکہ میری اسی طرح انفارمیٹیو ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچتی رہے۔ اسی کے ساتھ ویورز محمد اظہر رفیق کو اجازت دیجیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ٹاپک میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔